السلام علیکم دوستو، سیٹ لائٹ ماسٹر چینل پہ میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ میرے سامنے سکرین پر ایک انسٹال بلاٹ کے نام سے ایک ایرر ویزیبل ہے۔ اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ایرر کے آنے کی وجہ کیا ہے اور آپ اس کو اپنے موبائل سے، اپنے سمارٹ فون سے ڈسیبل کیسے کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، اس ایرر کے آنے کی عموماً وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کے موبائل میں بائی ڈیفالٹ ایک سیٹنگز کر دی جاتی ہیں سیکورٹی کے پرپز سے، کسی بھی تھرڈ پارٹی یا کسی بھی جو ہے ان نون سورس سے کیا گیا ڈاؤن لوڈ سافٹ ویئر آپ کے موبائل میں ڈائریکٹ انسٹال نہ ہو سکے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ کچھ ایپس ایسی ہوتی ہیں جو وائرس انفیکٹڈ ہوتی ہیں، اس میں ٹارچر وغیرہ ہوتا ہے، وہ آپ کے موبائل کو ڈیمیج یا اس کو انفیکٹڈ نہ کر سکیں۔ اس وجہ سے اس میں بائی ڈیفالٹ ایک سیٹنگ کر دی جاتی ہے، جس کی وجہ سے جیسے ہی آپ میرے پاس، جس طرح یہ ایک ایزی اسکرین ریکارڈر کے نام سے ایک سافٹ ویئر ہے، یہ میں نے جو ہے پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کیا ہے، تو جیسے ہی آپ جو ہے نا اس کو انسٹال کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ ایرر اس پہ ویزیبل ہو جائے گا انسٹال بلاک کے نام سے۔ اب میں آپ کو بتاؤں گا آپ نے اس ایرر کو ریموو کیسے کرنا ہے، اس کو ڈسیبل کیسے کرنا ہے، تاکہ آپ کوئی بھی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں پلے اسٹور سے تو آپ ایزیلی اس کو انسٹال کر سکیں۔ تو سب سے پہلے جو ہے آپ نے مین اسکرین پر آنا ہے۔ مین اسکرین پر آنے کے بعد جو ہے آپ نے یہاں سے سیٹنگس پہ جانا ہے۔ سیٹنگس میں آنے کے بعد اگر آپ کے پاس لیٹیسٹ ورژن ہے، مارش میلو ہے، یا کوئی بھی اینڈرائڈ کا جو ہے وہ اولڈر ورژن ہے، تو آپ نے سیم اسی جو ہے نا پروسیجر کو فالو کرنا ہے، اور یہاں سے آپ نے جو ہے نا سیٹنگس میں آ کر آپ نے یہاں ہمارے پاس ایک آپشن سیکورٹی کے ایک آپشن ہے، آپ نے یہاں سیکورٹی آپشنس پہ کلک کرنا ہے۔ سیکورٹی آپشن کلک کرنے کے بعد آپ نیچے آئیں گے تو ہمارے پاس یہاں ایک آپشن آ رہی ہے ان نون سورسز الاؤ انسٹالیشن آف ایپس فرام ان نون سورسز۔ اس کو آپ نے یہاں سے چیک مارک اس کا آن کر دینا ہے اور اس کو یہاں سے آپ نے اوکے کر دینا ہے۔ یہ دیکھیں میں نے اس کو یہاں سے اوکے کر دیا ہے۔ اس کے بعد جو ہے آپ نے واپس مین اسکرین پہ آنا ہے۔ اب میں دوبارہ جو ہے اس ایپ کو جو ہے وہ انسٹال کروں گا۔ یہاں سے آپ نے فائل مینیجر پہ آنا ہے۔ میرے پاس یہ ایزی اسکرین ریکارڈر یہ سافٹ ویئر ہے، سوری یہ ایپ ہے، یہ میں نے پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کی ہے اور میں اب اس کو جو ہے نا یہاں انسٹال کرنا چاہوں گا۔ یہ جیسے میں اس پہ کلک کروں گا تو میرے پاس یہ جو ہے اس کی آپشن آ جائے گی۔ یہاں سے آپ نے اس کو جو ہے انسٹال کر لینا ہے آپ نے، اور یہاں سے آپ کا جو ہے یہ ایپ انسٹال ہونا شروع ہو جائے گی۔ دوستو، لیٹسٹ موبائل کی اپڈیٹس، انفارمیشنل اور دلچسپ ٹپس اور ٹرکس کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ۔